टेलीविजन प्रोग्राम्स, लाइव बाइबल स्टडीज, गैर मसीहों के और आपके अहम तरीन सवालात के जवाबात, कई हार्ट इश्यूज पर मबनी ईमान अफरोज यूट्यूब चैनल, नौजवानों के मसाइल, ऑनलाइन कोर्सेज, मेरी कई कुतुब के तराजम, बाइबल मुकद्दस की कई कुतुब की तफासीर और इस बेशकीमत खजाना तक रसाई के लिए और बहुत कुछ और जानने के लिए विजिट कीजिए www.newlifeinstitute.org। मसीहा के पाक बुजुर्ग और कुद्दूस नाम में मुअज़्ज़ज़ सामीन और नाज़रीन किराम, आज शब फिर खुदावंद यीशु मसीह का ये छोटा सा खादम आपकी खिदमत में हाजिर है और आदाब बजा लाता है। कलाम मुकद्दस की इन अनमोल और खूबसूरत बातों का आपके साथ मिलकर सीखना मेरे लिए किसी भी बड़े से बड़े आजाज से कम नहीं है, और मैं इस जिंदगी बख्श कलाम के लिए भी शुक्रगुजार हूं जिसके जरिया खुदावन मुझसे और हम सब से हम कलाम भी होता है। इसलिए आज वक्त है कि हम अपने कानों को आलम बाला की तरफ लगाएं और खुदावन से दरखास्त करें, खुदावन मुझसे बोल, क्योंकि मैं आपकी पाक और मुकद्दस मर्जी को अपनी जिंदगी के लिए जानना चाहता और जानना चाहती हूं। हम अंबियाए अकबर में से दानियेल नबी की नबुवती किताब का मुतालिया कर रहे हैं। 7 बाब से हम उन मुख्तलिफ रोयाओं को देखते हैं जो दानियेल ने देखी और उन रोयाओं की इंटरप्रिटेशन भी हम देखते हैं, और यह काम अब से शुरू हो रहा है जिस हिस्से में इस वक्त हम हैं। दानियल 7 बाब और उसकी 15 और 16 इन 2 आयात को मैं आपकी खिदमत में तिलावत किए देता हूं, और फिर इस महदूद से वक्त में इन आयात पर हम गौर खोज भी करेंगे। यहां लिखा है, मुझ दानियेल की रूह मेरे बदन में मलूल हुई और मेरे दिमाग के ख्यालात ने मुझे परेशान कर दिया। जो मेरे नजदीक खड़े थे, मैं उनमें से एक के पास गया और उससे इन सब बातों की हकीकत दरियाफ्त की। बस उसने मुझे बताया और इन बातों का मतलब समझा दिया। आमीन। गौर कीजिएगा, दानियेल ने खा वो 10 सींगों वाली रोया देखी और उनमें से एक छोटा सींग जो निकला मुखालिफ मसीह को प्रेजेंट करता था और बड़े बोल बोलता था। और इसके अलावा दानियेल ने जो 4 हैवानात की रोयाएं देखी उनकी बाबत, और इवन अब जो कदीमल अय्याम है वो आता है और वो तख्त पर बैठता है। खुदा बाप सारी बादशाहियां इब्ने खुदा यानी यीशु मसीह के सुपुर्द कर देते हैं। दानियल ने रोया में यह सब कुछ देखा है, लेकिन एक बात यह है कि दानियल उन बातों को सही तौर पर यूं तो समझ गया, लेकिन वो अपने आप में महसूस करता था कि इन भेदों का और ज्यादा खुलना ज्यादा अच्छा होगा
تاکہ میں ان حقائق اور ان سچائیوں کو بہتر طور پر سمجھ پاؤں اور بہتر طور پر لکھ بھی پاؤں. اور یہ آیات جو آج تلاوت کی گئی ہے، ان دونوں آیات میں ہم اس حقیقت کو دیکھتے ہیں کہ پہلے تو نبوکد نظر نے جب رویا دیکھی تھی، بلکہ رویائیں دیکھی، خواب دیکھے، تو اس وقت بھی وہ انتہائی پریشان ہو گیا. اب دانیل جب ان رویاؤں کو دیکھتا ہے، اب دانیل بھی ذرا پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ سب کچھ کیا ہے. اگر ہم بالکل شروع میں چلے جائیں تو فرعون پریشان ہو گیا تھا کہ یہ جو خواب میں نے دیکھے ہیں ان کے کیا معنی ہے، ان کی تعبیر کیا ہے. اور ہم اس بات کو بھی جانتے ہیں کہ مقدس پولس دمشق کی راہ پر اس سراپا نور کو دیکھتا ہے تو وہ بھی خداوند کے حضور ڈر جاتا، گر جاتا ہے اور پوچھتا ہے، خداوند تو کون ہے؟ سمجھ نہیں پا رہا تھا. پتمس کے جزیرے میں مقدس یوحنا جب مقید تھا تو اس سے پہلے کہ وہ مکاشفہ کی کتاب کی رویاؤں کو اور ان خاص پیغامات کو جو خداوند یسوع مسیح اس کو دے رہے تھے لکھتا، مقدس یوحنا بھی یہی کہتا ہے کہ میں نے جب اس کا دیدار کیا تو گویا اس کے قدموں میں مردہ سا ہو کر گر پڑا. تو جب بھی خدا اپنے لوگوں سے ما فوق الفطرت طریقہ سے کلام کرتا ہے، جیسے انبیاء سے اور رسل سے کرتا چلا آیا، اور ایون غیر قوموں کے بادشاہوں سے بھی، وہ ذرا پریشان اور ہراساں، نالاں اور ملول بھی ہوئے ہیں کہ آخر یہ سب کچھ کیا ہے. دانیل خدا کا بندہ تھا، خدا کا خادم تھا، ایک عظیم نبی، مرد ایمان، لیکن اس کے باوجود وہ کہتا ہے کہ میں سمجھ نہیں پایا کہ یہ سب کچھ کیا ہے. میرے دماغ کے خیالات نے مجھے پریشان کر دیا، میری روح ملول ہوئی. میرے بدن میں میری روح بدن میں ہوتی ہے، جان کی بات ہو رہی ہے. میں اپنے آپ میں گویا پریشان ہو گیا کہ یہ سب کچھ کیا ہے. اب غور فرمائیے گا، تفصیل بیان کرنے سے زیادہ بہتر وہ تھا جو اس نے دیکھا، لیکن اب اس کو صحیح الفاظ میں ڈھالنے کے لیے اس کو مدد کی ضرورت تھی. اور یہاں ان رویاؤں کو وہ صحیح طور پر سمجھ نہیں پایا تھا. اپنی ناسمجھی پر اور اپنے نالج پر اور اپنے علم اور اپنی حکمت پر اس نے اتنا زیادہ بھروسہ نہیں کیا کیونکہ وہ نہیں سمجھا. اور یوں ان دونوں آیات کے خلاصے میں یہ ہے کہ وہ جو اس تخت پر بیٹھ گیا، اس کے چوگرد ہزاروں ملائکے سماوی یعنی آسمان کے فرشتے اور لاکھوں لاکھ 7 باب کی 10 آیت کے مطابق ہم نے دیکھا تھا عہد عتیق اور عہد جدید کے مقدسین موجود ہیں. اور دانیل
اس پریشانی کے عالم میں وہ جو ہزاروں فرشتے ہیں ان میں سے ایک کے پاس جاتا ہے اور یہاں لکھا ہے ان سب باتوں کی اس نے حقیقت دریافت کرنے کے لیے اس فرشتے کے پاس گیا اور پھر اس نے ان تمام تفاصیل کو اور ان بھیدوں کو دانیل پر کھولا کہ تو نے جو رویائیں دیکھی ان کا کیا مطلب ہے. اس نے دانیل کو وہ سب کچھ سمجھا دیا. میں پڑھوں گا نہیں اور نہ ہی ان آیات پر جاؤں گا، لیکن آیت 17 سے ہم دیکھتے ہیں کہ پھر وہ فرشتہ اس کو سمجھانا شروع کر دیتا ہے کہ جو تو نے رویا دیکھی اس کا مطلب کیا ہے، یا جو رویائیں تو نے دیکھی ہیں ان کا مطلب کیا ہے. یہاں پر ایک بات میرے لیے اور آپ کے لیے بڑی سبق آموز ہے، اور وہ بات یہ ہے کہ بعض اوقات میں بھی آپ میں شامل ہوں، ہم سب انسان ہیں اور ایک ہی طرح کے زندگی کے تجربات سے ہم گزرتے ہیں. ہم ایک ہی ناؤ، ایک ہی بیڑی، ایک ہی کشتی کے سوار ہیں. ہم سب کی زندگی میں نشیب و فراز، اتار چڑھاؤ ہوتے ہی رہتے ہیں. ہم میں سے کوئی بھی ان سے بری نہیں ہے، کوئی بھی. لیکن ایک بات جو اس حوالے کے ذریعہ دانیل کی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو کچھ اس نے رویائیں دیکھیں، ان رویاؤں سے متعلق تھوڑا سا اپنے ذہن میں اس کو کچھ کنفیوژن سی ہوئی، اور قبل اس کے کہ ان کنفیوژنز سے پہلے کچھ لکھتا، اس نے ان کنفیوژنز کو دور کیا. اس کو مدد کی ضرورت تھی. اس نے فرشتہ سے پوچھا اور اس نے دانیل کو سمجھایا کہ جو رویائیں تو نے دیکھی ہیں ان رویاؤں کے پیچھے خدا کا کیا پلان اور خدا کا کیا منصوبہ ہے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب میں اور آپ زندگی کے ان پیچ و خم سے دوچار ہوتے ہیں، بعض اوقات ہمارا چہرہ لٹک جاتا ہے. ہم ایک دوسرے کے سامنے اظہار کریں یا نہ کریں، ہمارے چہرے پہچانے جاتے ہیں کہ دال میں کچھ کالا کالا ہے. تو بجائے اس کے کہ ہم انتہائی پریشانی کے عالم میں، کرب کی عالم میں اپنے نیندیں حرام کر لیں، بہتر نہیں کہ کسی ایسے دانا شخص کے پاس جا کر اس سے مشورہ لے لیں کہ اس میں مجھے کیا کرنا چاہیے. میرے کئی ایسے دوست ہیں مسیح یسوع میں، بھائی اور بہنیں، دوست سے زیادہ مجھے بھائی اور بہنیں کہنا چاہیے. جب کبھی مجھے کچھ لگتا ہے کہ یہاں میں ذرا الجھ رہا ہوں، ضروری نہیں بائبل کی بات ہی، ہاں بائبل کی باتیں بھی ہوتی ہیں، لیکن زندگی کے اعتبار سے بھی کئی ایسی باتیں ہوتی ہیں جن سے متعلق میں خود ذرا کنفیوز ہو جاتا ہوں، اور پھر میں کسی ایسے شخص سے اس سے متعلق مشورت لیتا ہوں کہ اس سچویشن میں خدا مجھے کیا سکھا رہا ہے.
और इस सिचुएशन में मैं करूं तो क्या करूं? वैसे बहुत सारी सिचुएशंस में मैं जमा खर्च कर लेता हूं, लेकिन गाहे बगाहे ऐसी टेंशन हो जाती है कि किसी से हेल्प लेनी पड़ती है। अब खुदा बेहतरीन सलाहकार है, मैं दुआ भी करता हूं, लेकिन इसके बावजूद खुदा ने ऐसे लोग मुकर्रर किए हुए हैं जिनकी मेरी निगाह में और आपकी निगाह में इज्जत है और मकाम है, और हम अपनी परेशानी उनके साथ शेयर कर सकते हैं ताकि हमें बेहतर मशवरत भी दें और हमारे लिए दस्ते दुआ बुलंद भी करें। लेकिन यहां पर हम जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान यानी एशियन कल्चर, एशियन मुआशरे के लोग हैं, हम बहुत परेशान हो जाते हैं और सोचते हैं कि मैं ये बताऊं तो किसको बताऊं। हर कोई मैनू इंज लगता है जे मैं पाटा होया टो लगाए, क्योंकि कई उनकी जिंदगी में ऐसे तजर्बात हो चुके हैं कि वो नहीं चाहते कि अपना दिल किसी के आगे खोलें खुदावंद के बाद। मैं सोचता हूं कि कई एतबार से वो अपनी जगह पर ठीक होते हैं, लेकिन अब हमें अपने आप के बारे में सोचना है कि अगर कोई शख्स मुझसे आकर कुछ पूछता और मुझसे कोई बात करता है, कोई मशवरत लेता है, कोई भी भाई, कोई भी बहन, कोई भी बेटा या बेटी, तो उस बात को सुनने के बाद मैं फ्री में उसकी एडवर्टाइजमेंट करता हूं या करती हूं, या मेरा दिल एक ऐसा ग्रेवयार्ड, एक ऐसा कब्रिस्तान है कि किसी की सुनकर मशवरत देने के बाद उन बातों को मैं इस कब्रिस्तान में मदफून कर देता हूं। अगर खुदा मेरे और आपके कमियों और कमजोरियों को वो दबा सकता है, तो फिर हम क्यों नहीं दूसरों की कमियों और कमजोरियों को दबाएं? और लाजम नहीं है कि कोई शख्स अपनी कमियों कमजोरियों के बाबत ही बताए। पॉसिबल है उसको जिंदगी के खास मोड़ पर खास मशवरत की जरूरत है और उसको समझ नहीं आ रही कि वो क्या करे। अब इस वक्त हम ऐसे शख्स की किस तौर पर मदद करेंगे? अगर कोई आएगा हमारे पास तो हमें कुछ समझ कर ही आएगा, ऐसे ही नहीं आएगा। तो एक तो यह है कि जब कभी मैं अपने ख्यालात की जंग, सोचों की जंग लड़ रहा होता हूं, तो उस वक्त कौन है खुदावंद के बाद जिसके पास मैं जाता हूं? वो कौन है? फरिश्ता। मुकाशफा की किताब की दूसरी और तीसरे अबवाब में हर कलीसिया के खादम को फरिश्ता के तौर पर मुखातब किया गया है। अब मेरे लिए और आपके लिए वो दो टांगों वाला कौन सा फरिश्ता है जिससे हम जाकर मुश्किल वक्त में मदद मांगते हैं? और नंबर 2, मदद से मुराद एडवाइस। नंबर 2, अगर कोई शख्स मेरे पास आता है या आपके पास आता है कोई एडवाइस लेने के लिए या किसी मुश्किल वक्त में मदद मांगने के लिए, जो मशवरा तन हो, तो उस वक्त हम उस शख्स की मदद करते हैं। और किस तौर पर मदद करते हैं? अब यह वक्त गुजर जाता है और उसके बाद अगर उसकी कोई कमी थी, कोई कमजोरी थी, कोई खामी थी,
تو मां बाद हमने कितने लोगों के कान भरे हैं। मैं सोचता हूं कि आज इस कलाम की रोशनी में हमें अपनी कमजोरियों का, अपने गुनाह का खुदा के हुजूर इकरार करने और मुआफी मांगने की जरूरत है। दानियल को जरूरत थी कि वो किसी से मशवरत ले, और फरिश्ता था जिसने उस पर इन भेदों को अयां किया कि तू जो रोयाएं देख रहा था, इन रोयाओं का क्या मतलब था। जब मुझे मदद की जरूरत होती है, खुदावंद के बाद मैं कोई ऐसा शख्स ढूंढता हूं जो मेरी मदद कर सके। माली तौर पर नहीं कभी किसी के हाथ फैलाता आगे, खुदा ना करे कि मैं किसी के आगे हाथ फैलाऊं, और ना ही मेरा कोई बहुत बड़ा बैंक बैलेंस है, रोज की रोटी देता है, खुदा का शुक्र अदा करता हूं। लेकिन यह बात कहना चाहता हूं कि इंसान होते हुए इस जिंदगी में हमें दूसरों की जरूरत होती है। हम इस मुश्किल वक्त में किसी से मशवरत लेते या किसी से एडवाइस लेते हैं, या बजाते खुद कुड़ते रहते और कुड़ते रहते और कुड़ते रहते हैं, और इस कुड़ते रहने से मामला हल नहीं होगा। हम अपना जिस्मानी तौर पर अठ्यानाश कर देंगे मेडिकली पहलू के एतबार से। तो इन आयात में रोयाओं से मुतालिक दानियल ने कहा कि उस फरिश्ता ने मुझ पर इस भेद को खोला। उन रोयाओं के मुतालिब मुझे समझा दिए गए कि जो रोयाएं तूने देखी हैं वो क्या है। यके बाद दीगरे वो उन रोयाओं के भेदों को खोलता चला जाता है। और आज मेरे लिए और आपके लिए इन दो आयात में यही एक अहम तरीन मैसेज है कि खुदा के लोगों, आए हम अपने आप में ही कुड़ते ना रहें। सबसे पहले तो खुदावंद के आगे अपनी परेशानी और अपना मसला रखें, और उसके बाद अगर मुनासिब समझें कोई ऐसा शख्स हो जिसका दिल एक कब्रिस्तान की मानिंद है, तो ऐसे शख्स से हाले दिल अपनी परेशानी जरूर बयान करें। खुदा परस्त और खुदा तरस और हलीम शख्स हो जिसकी जिंदगी दुआया हो, ताकि कोई मुनासिब मशवरा हमें दे सके। और मेरे अजीज भाइयों और बहनों, अगर आप में से कुछ ऐसे हैं जो किसी ऐसे मोड़ पर खड़े हैं कि समझ नहीं आ रही कि इस वक्त मैं क्या करूं, मैं आपके लिए अभी दुआ करना चाहूंगा कि खुदावंद आप पर इन भेदों को और इन राजों को खोले कि आप क्या करें, और खुदा किसी ऐसे शख्स की निशानदेही भी करे ताकि आप उसके सामने अपना हाल दिल बयान कर सकें और वो आपको मुनासिब मशवरा यानी एडवाइस दे सके। और एक और, अगर आप में से कुछ हैं कि तमाम मजहबी फराइज सर अंजाम देने के बावजूद नहीं जानते कि अगर आज मैं इस दुनिया से चला जाऊं तो मां बाद में कहां जाऊंगा, तो मेरी मुफ्त मशवरत यह है कि खुदा ने आपके लिए इंतजाम कर दिया है। वो कहता है, मेरे पास आ तो मैं तुम्हें आराम दूंगा,
میں نے تیرے پاپوں کو گٹا کی مانند دور کر دیا ہے اور گہرے سمندر میں ڈال دیا کہ پھر ان پر نگاہ نہیں کرتا۔ میرے بھائی اور میری بہن، اپنے پاپوں کا خداوند کے حضور اقرار کریں۔ میں یہ ایسی تعلیم نہیں دے رہا ہوں جو کسی مشن کی تعلیم ہے، میں کلام خدا اور خدا کی محبت کی بات کر رہا ہوں، کسی مذہب کی بات نہیں کر رہا، کہ خدا آپ سے پیار کرتا ہے اور خدا نے اپنی محبت کی خوبی مجھ پر اور آپ پر یوں ظاہر کی جب ہم پاپی اور گناہگار ہی تھے تو کلمہ خدا یعنی منجی عالمین مسیح ابن مریم صلیب کلوری پر مجھ گناہگار اور تجھ گناہگار کے لیے مر گئے اور پھر مردوں میں سے جی اٹھے اور وہ آج بھی زندہ ہے۔ اسی لیے وہ آپ کے لیے یہ فرما رہے ہیں کہ خدا نے دنیا سے اور تجھ سے ایسی محبت رکھی کہ اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا۔ یہاں پر فزیکل بیٹا مراد نہیں، اسپرچل روحانی بیٹا مراد ہے، تاکہ جو کوئی یعنی آپ بھی اس پر ایمان لائیں تو ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ آپ کے لیے موقع ہے منزل کے حصول کے لیے اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے، اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہوئے مسیح کی اس صلیبی موت کو اپنے لیے کفارہ کے طور پر، فدیہ کے طور پر قبول کر لیں کہ وہ میرے لیے حتمی اور آخری قربانی ہوئے ہیں، اور پھر اپنا دل ان کے لیے کھولیے اور کہیے خداوند مالک میرے دل میں آئیے تاکہ میں آئندہ کے لیے آپ کے لیے جی سکوں۔ ڈینامینیشنز نے آپ کو نجات نہیں دینی، کسی بھی مذہب نے آپ کو نجات نہیں دینی۔ نجات خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے، اس کے پاس آ جائیے جو مسیح ابن مریم ہے تو آپ کے گناہوں کی تمام دستاویز کو مٹا کر آپ کو ایک نیا اور ابدی جیون کے لیے تیار ہے۔ اگر آپ ریڈی ہیں تو میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہوں گا۔ اگر آپ مسیح ابن مریم پر ایمان لا کر ایک امید حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہم دعا کریں۔ اے خداوند پاک خدا، آپ کے کلام کی ان گہری اور عمیق باتوں کے لیے اور ان بھیدوں کے لیے ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ کی تعریف کرتے ہیں کہ آپ نے ہم پر ظاہر کیا کہ اپنے مسائل، اپنی آبسٹیکلز، اپنی ہرڈلز، اپنی ٹینشنز اور پریشانیوں کو آپ کے تخت کے پاس لے کر آئیں۔ خداوند جتنے بھی ہمارے ناظرین اور سامعین ہیں ان کے لیے دعا کرتا ہوں کہ وہ آپ کی قربت اور آپ کی نزدیکی میں آئے، اور اگر کوئی شخص آپ چاہتے ہیں کہ اس کے پاس یہ جائیں تو ممکن کیجئے کہ وہ کلیئرلی انڈرسٹینڈنگ حاصل کر پائیں کہ مجھے کس کے پاس مشورت کے لیے جانا ہے، کیونکہ صلاح کاروں کی کثرت میں سلامتی ہے۔ اور خداوند وہ جو آج منزل کے حصول کے لیے آپ کو اپنے نجات دہندہ کے طور پر قبول کر رہے ہیں، ان کے لیے آپ کی برکت اور سلامتی مانگتا ہوں۔ ان کو اس بات کی یقین دہانی ہو جائے کہ مجھے میرے گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی مل گئی ہے، اور آپ کی وفاداری میں اپنا جیون بسر کرنے والے ہو سکے۔ اے خداوند پاک خدا، ہماری اس دعا، منت اور شکر گزاری کو سنیے اور قبول فرمائیے،
کیونکہ مانگتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے پاک بزرگ قدوس اور جلالی نام کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند آپ سبوں کو بھاری برکت عنایت فرمائے۔ پھر ملیں گے جب خداوند کی پاک اور مقدس مرضی ہوگی۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔